السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله لأهله والصلاة على أهلها، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس ذائقة الموت، صدق الله العظيم. ملے خاک میں اہل شاہ کیسے کیسے، ملے خاک میں اہل شاہ کیسے کیسے، مکی ہو گئے بے مکہ کیسے کیسے، ہوئے نامور بے نشاں کیسے کیسے، زمین کھا گئی آسماں کیسے کیسے، جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے، یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے، اجل نے نہ کسرا ہی چھوڑا نہ دارا، اسی سے سکندر سفاتح بہارا، ہر ایک لے کے کیا کیا نہ حسرت سدھارا، پرا رہ گیا سب یوں ہی ٹھاٹ سارا، جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے، یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے. صدر محترم، حاضرین جلسہ، موت ہر جاندار کے لیے کتنا خطرناک اور کیسا بھیانک لفظ ہے. موت سے ہر شخص بھاگتا ہے، موت کے ترک گھوٹ کو کوئی پینا نہیں چاہتا، موت کی آواز کوئی سننا نہیں چاہتا. موت جو ایک حقیقت ہے، مگر کون ہے جو اس حقیقت سے آنکھیں ملا سکے؟ کس میں جرأت ہے جو اس لفظ کو سنے، اس کے بدن میں جھرجھری تاری نہ ہو؟ موت کو کوئی بھی اپنے قریب آنا بالکل پسند نہیں کرتا، مگر اس کے باوجود موت ہر ایک کے پاس آتی ہے، کبھی دبے پاؤں آتی ہے، کبھی اعلان کرتی ہوئی آتی ہے. موت کا تلخ جام ہر ایک کو پینا پڑتا ہے، خواہ پینا گوارا کرے یا نہ کرے، موت کے آگے کسی کی زور زبردستی نہیں چل سکتی. موت کے خوفناک پنجوں سے زور آزمائی کسی کے بس کی بات نہیں. موت ہر ایک کے پاس آتی ہے، شاہ ہو یا گدا، امیر ہو یا غریب، آقا ہو یا غلام، ضعیف ہو یا ناتوا، ضعیف ہو یا ناتوا، پیر ہو یا جوان، خرد ہو یا کلا، محلوں میں زندگی گزارنے والا ہو یا پھوس کی جھوپڑی میں رہنے والا، شہر کا باسی ہو یا دیہات کا رہنے والا، جنگل و بایاوان میں رہتا ہو یا آباد مقامات پر، موت کسی کو نہیں چھوڑتی. موت کا ہر ایک پر یکساں حکم چلتا ہے، موت کا ہر ایک پر یکساں حکم چلتا ہے. موت کی گرفت سے کوئی بھی آزاد نہیں، موت سے کوئی نہیں بھاگ سکتا. قل ان الموت الذي تفرون منه فانه ملاقيكم ثم تردون الى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرما دیجئے، جس موت سے تم بھاگتے ہو وہ تمہیں آ پکڑے گی، پھر تم اس ذات کی طرف لوٹائے جاؤ گے جو ہر پوشیدہ اور ظاہر کو جاننے والی ہے، پھر وہ تم کو تمہارے کے ہوئے سب کام بتا دے گی. موت سے کس کو رستگاری ہے، موت سے کس کو رستگاری ہے، آج وہ کل ہماری باری ہے. سورہ نساء میں ارشاد باری ہے، اینما تکونو یدرککم الموت ولو کنتم فی بروج مشیدہ. تم جہاں کہیں بھی رہو تمہیں موت پا لے گی، اگرچہ تم مضبوط قلعوں میں بند ہو. آگاہ اپنی موت سے کوئی بشر نہیں، آگاہ اپنی موت سے کوئی بشر نہیں، سامان سو برس کا ہے پل کی خبر نہیں. کسی کی موت بے وقت نہیں آتی، ہر شخص اپنے وقت پر مرتا ہے. جس شخص کے مرنے کا جو وقت اللہ تعالیٰ کی طرف سے مقرر ہے، موت اسی وقت آتی ہے، نہ اس کے بعد آتی ہے نہ اس سے پہلے. وَلِكُلِّ أُمَّتٍ أَجَلٍ
فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. ہر گروہ کے لئے موت کا ایک وقت مقرر ہے, جب ان کا وقت آ جاتا ہے تو نہ ایک ساتھ آگے جاتا ہے نہ ایک ساتھ پیچھے. ایک دن مرنا ہے آخر موت ہے, ایک دن مرنا ہے آخر موت ہے, کر لے جو کرنا ہے آخر موت ہے. بزرگوں اور دوستو, جب ساری دنیا کی طرح ہمیں بھی ایک دن جانا اور کوچ کرنا ہے تو ہم دنیا کی رنگینیوں میں کیوں دل لگائے, زمانہ کی دل فریبیوں پر کیوں فریبتا ہوں؟ یہ رنگ رنگیلی دنیا ایک دھوکہ ہے, اس کے چکر میں نہ آنے والی حقیقت میں دانا اور سمجھدار ہے. جو دنیا کی رنگینیوں میں کھو گئے ان سے بڑھ کر نہ دان اور نہ سمجھ کوئی نہیں. موت کو ہمیشہ یاد رکھنے والے ان رنگینیوں میں نہیں کھو سکتے. حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ ایک بار حضور صلی اللہ علیہ وسلم نماز کے لیے تشریف لے گئے, دیکھا کہ کچھ لوگ کھلکھلا کر ہنس رہے ہیں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اما انکم لو اکثر تم ذکر ہاضم اللذات لشغلکم عما را الموت فاکثروا ذکر ہاضم اللذات الموت. اگر تم لوگ لذتوں کو توڑ دینے والی چیز موت کو زیادہ یاد کرتے تو یہ تم کو اس ہنسی سے روک دیتی جو میں دیکھ رہا ہوں. بس تم لوگ لذتوں کو توڑ دینے والے موت کو کثرت سے یاد کیا کرو. ایک صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے دریافت کیا, اے اللہ کے نبی, من اکیس الناس واعظم الناس, سب سے زیادہ سمجھدار اور سب سے محتاط آدمی کون ہے؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اکثرهم ذکر للموت واکثرهم استعدادا للموت اولئک الاکیاس ذابون بشرف الدنیا وکرامت الاخرہ. جو لوگ موت کو سب سے زیادہ یاد کرنے والے ہو اور موت کے لیے سب سے زیادہ تیاری کرنے والے ہو, وہی وہ سمجھدار لوگ ہیں جنہوں نے دنیا اور آخرت کا اعزاز حاصل کر لیا. موت کی یاد کے لیے قبرستان جانا چاہیے اور سوچنا چاہیے کہ ایک دن ہم کو بھی یہی آنا ہے اور منو مٹی کے نیچے دفن ہونا ہے. اعزاء و اقرباء, دوستو احباب سب چھوڑ کر چلے جائیں گے, کوئی ساتھ نہ دے گا, صرف اپنے اعمال کام آئیں گے. حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, فَزُورُ الْقُبُورَ فَإِنَّهَا تُذَكِّرُ الْمَوْتِ, قبرستان جایا کرو, یہ موت کو یاد دلاتی ہے. تو برائے بندگی ہے یاد رکھ, تو برائے بندگی ہے یاد رکھ, بہر سر افگندگی ہے یاد رکھ, ورنہ پھر شرمندگی ہے یاد رکھ, چند روزہ زندگی ہے یاد رکھ. ایک دن مرنا ہے آخر موت ہے, کر لے جو کرنا ہے آخر موت ہے. وآخر الدعوانا الحمدللہ رب العالمین.